اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام علیکم. حیدر ٹی وی کینیڈا کو دیکھنے والے تمام مومن و ناظرین کو بالخصوص اور بالعموم جہاں جہاں تک یہ پیغام پہنچے, جہاں جہاں تک یہ ویڈیو پہنچے, تمام مومن و ناظرین کی خدمت میں رجب کے مہینے کی مبارکباد, مولا علی کی ولادت کی مبارکباد, اور بالخصوص دو باتیں اس مہینے میں کرنا چاہوں گا, اس کے بعد دو اشعار مولا کی شان میں اور آپ سے اجازت. اس مہینے میں استغفار کی بہت فضیلت ہے. بڑے بڑے گناہوں کے پہاڑ, کیونکہ انسان خطا کا پتلا ہے, خطا کار ہے, ٹوٹ جاتے ہیں. یہ مہینہ بہت فضیلت رکھتا ہے. اس مہینے میں استغفار کیجئے. جس طرح سے نماز کا مقدمہ وضو ہے, اسی طرح سے رمضان کا مقدمہ رجب ہے. اور اس مہینے میں ممکن ہو تو پورے مہینے روزہ رکھیے, نہیں تو ہر جمعرات کو کم از کم روزہ رکھیے. بہت بہت اجر ہے, ہزاروں روزوں کے برابر اسے ایک روزے کا اجر ہے. آپ کو مولا علی کی وادی میں لے کے چلتا ہوں, محبت سے, مدحت سے, ولایت سے, امام علی کی وادی میں لے کر آپ کو دو شراب کی خدمت دو شراب کی سماعت کر دیا. مولا نہیں چھوڑا میرے, آقا نہیں چھوڑا, دشمن کے ڈر سے یا علی, کہنا نہیں چھوڑا مولا. مولا نہیں چھوڑا میرے, آقا نہیں چھوڑا, عشق علی میں سمے تم مرنے تیرے, عشق علی میں سمے تم مرنے تیرے, مر کر بھی عقیدے کا محلہ نہیں چھوڑا مولا. مولا مولا ایک بار پھر آپ تمام مومنین کی خدمت میں خادم اہل بیت, ناخوان اہل بیت, عزادار سید الشہداء مرتضیٰ نگری کا بہت بہت سلام, اور تمام اعیاد رجب و شعبان کی بہت بہت مبارکباد.